عربی قدیم آیا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں یا رسول اللہ کا نعرہ یا رسول اللہ کا نعرہ یا رسول اللہ کا نعرہ ہم نے ورثے میں ہے پایا دین آیا دین آیا محمد عربی کا دین آیا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد یا رسول اللہ جو پاک محمد کی ناموس کے منکر ہیں شیطان کے چیلے ہیں گستاخ کے کافر ہیں جو پاک محمد کی ناموس کے منکر ہیں شیطان کے چیلے ہیں گستاخ ہے کافر ہیں اس پر بھی ہے لعنت جس نے اس پر بھی ہے لعنت جس نے اس پر بھی ہے لعنت جس نے ایسے گستاخوں کو بچایا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا دین آیا دین آیا محمد عربی کا دین آیا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد لبیک لبیک یا رسول اللہ باطل کو بھگانا ہے اب اپنے ایوانوں سے منکر کو اٹھانا ہے اب اپنے ایوانوں سے باطل کو بھگانا ہے اب اپنے ایمانوں سے منکر کو اٹھانا ہے اب اپنے ایمانوں سے اس کو لائیں گے کہ جس نے اس کو لائیں گے کہ جس نے اس کو لائیں گے کہ جس نے دل سے یہ نعرہ لگوایا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا دین آیا محمد عربی کا دین آیا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت صدیق سے
سیکھا ہے فاروق سے سیکھا ہے عثمان غنی حیدر حسنین سے سیکھا ہے صدیق سے سیکھا ہے فاروق سے سیکھا ہے عثمان غنی حیدر حسنین سے سیکھا ہے ناموں سے رسالت پر مر مٹنا سارے صحابہ نے سکھلایا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا دین آیا دین آیا محمد عربی کا دین آیا تاجدار ختم بھی ہیں غازی ممتاز بھی ہیں جو جان لٹاتے ہیں ہم وہ جان باز بھی ہیں ہم علم و دین بھی ہیں غازی ممتاز بھی ہیں جو جان لٹاتے ہیں ہم وہ جان باز بھی ہیں اسی لیے عمران عاجز ہے ہم پہ بے سایہ کا سایہ دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا دین آیا دین آیا محمد عربی کا دین آیا تاجدار ختم Thank you.